لالا صبح سے نہیں کرا کام کوئی؟ بس کچھ نہیں کرا, جھوٹ نہیں کرا. تو تم ہم سے 200 روپے ایسے لے لو نا. نہیں نہیں ایسا کیوں لوں, اپنا 20 روپے لے لے گا, اللہ ہمارے کیا دین پڑے ہو جائے گا. نہیں تو تم 200 روپے لو, ہم ایسے نہیں کرائے گا. نہیں وہ بات نہیں, 20 روپے سے اللہ مالک کا دین پڑی ہے نہ. تو تم ہم جب دے رہا ہے خوشی سے تو تم کیوں نہیں لے رہا ہے؟ ارے تو ہم خوشی سے دے رہا ہے آپ کو, پھر ہم نہیں کروائے گا پالش, ہم دے گا ہی 200. ادھر تو دیکھو کیوں ہم 200 دے گا ابھی, 200 نہیں, 20 روپے. نہیں ہم 20 نہیں دے گا. پر کیوں نہیں لے گا؟ اللہ کا شکر کیوں نہیں لے گا, پر کیوں نہیں لے گا؟ 20 روپے ہے کل, دے دیں گے تو بس چھوڑ. نہیں ہم 100 روپے دے گا پھر, سو بھی نہیں, اپنا 20 پورا لے گا, اپنا 20. تو تم نے صبح سے کم